زمین آسمان میں مکان مکان میں زمین آسمان میں مکان مکان میں زمین آسمان میں مکان مکان میں کوئی آپ سا ہے نہیں ہے نہیں ہے وہ سدرہ کراہی حبیبِ الٰہی وہ سدرہ کراہی حبیبِ الٰہی کوئی دوسرا ہے نہیں ہے نہیں ہے زمین آسمان میں مکان مکان میں سبھی دائیوں نے حلیمہ سے پوچھا سبھی دائیوں نے حلیمہ سے پوچھا تیرے پاس کیا ہے کہا سعدیہ نے سبھی دائیوں نے حلیمہ سے پوچھا تیرے پاس کیا ہے کہا سعدیہ نے اسے دیکھ کر تم بتاؤ کہ ایسا اسے دیکھ کر تم بتاؤ کہ ایسا کسی کو ملا ہے نہیں ہے نہیں ہے زمین آسمان میں مکالا مکان میں کوئی آپ سا ہے نہیں ہے نہیں ہے صحابہ سبھی دے رہے ہیں گواہی صحابہ سبھی دے رہے ہیں کہ ہم سب ہیں اپنے نبی کے سپاہی صحابہ سبھی دے رہے ہیں گواہی کہ ہم سب ہیں اپنے نبی کے سپاہی جو بنتا نہیں ہے صحابہ کا عاشق جو بنتا نہیں ہے صحابہ کا عاشق وہ عاشق نبی کا نہیں ہے نہیں ہے جو بنتا نہیں سب صحابہ کا عاشق وہ عاشق علی کا نہیں ہے نہیں ہے زمین آسمان میں مکان مکان میں کوئی آپ سا ہے نہیں ہے